اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ میں ہوں منان ملک، لو میاں والی چینل کے ساتھ۔ اس وقت ہم موجود ہیں موسیٰ خیل نمبر لیک پر، اور اسی کے ساتھ ہم بوٹ کے ذریعے جا رہے ہیں نمبر ڈیم کی طرف، جو کہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے۔ میاں والی میں ایک بہت ہی حسین علاقہ، اور آج ہم اس کو آپ کو اس کا وزٹ کرائیں گے۔ امید ہے آپ سب انجوائے کریں گے۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔